الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا أحمد عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة الخلق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن معاشر الأنبياء لا نرث ولا نورث ما تركنا صدقة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اللہ تعالیٰ کا دین جو قیامت تک کے جن اور انس کے لیے زندگی گزارنے کا ایک دستور اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے جس میں دنیا کے اندر ہدایت کا سارا سامان موجود ہے اور آخرت کے اندر نجات کا سارا سامان موجود ہے. دین کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہدایت اور کامیابی کا ساز و سامان اس میں موجود ہو. ہدایت حقیقت میں رہنمائی کو کہتے ہیں، رہبری کو کہتے ہیں. رہنمائی اور رہبری اس جگہ ضرورت ہوتی ہے جہاں بہت سارے راستے ہو، جہاں اچھائی اور برائیاں ہو، جہاں سیاہ اور سفید ہو. ایسے ماحول میں ایک ایسے میزان کی ضرورت ہے، ایسی امتیازی صلاحیت کی ضرورت ہے کہ آدمی اس راستے کو اختیار کر لے جو سیدھا ہو، جو منزل مقصود تک پہنچنے میں مددگار ہو. اور ان راستوں سے ہٹنا ضروری ہوتا ہے جن پر چلنے سے آدمی اپنے مقصود سے اور اپنے منزل سے دور جا گرتا ہے. قرآن کریم نے اس راستے کو صراط مستقیم کہا ہے. اہدنا الصراط المستقیم، پنج وقت نمازوں میں اور نماز کی ہر رکعت میں مومن اللہ تعالی سے صراط مستقیم کی طلب کرتا ہے. یہ صراط مستقیم خداوند تعالی کی وحدانیت اور خداوند تعالی کے اخلاص بھری عبادت کا نام ہے. ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوا ھذا صراط مستقیم، کہ ایک اللہ کو رب مانے اور صرف اللہ ہی کی عبادت کرے، اس کو صراط مستقیم کہتے ہیں. سورہ فاتحہ میں یہ تذکرہ موجود ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم صرف آپ ہی کی عبادت کریں گے اور صرف آپ ہی سے مدد مانگیں گے. یہ دونوں باتیں امتحانی ہیں. صرف ایک خدا کی عبادت ہو اور کسی اور کی نہ ہو، اس پر بھی قومیں رہ نہ سکی. کئی انبیاء کا پوجا شروع ہوا، کئی اولیاء کا پوجا ہوا،
مشرکین نے ان سب کے ساتھ ملائک کو بھی ملا لیا اور ان کو بنات اللہ جیسے نازیبا کلمات سے یاد کر کے اور ان کا پوجا نظر نیاز عبادت شروع کر لی. جب بھی کوئی قوم رائے راست سے ہٹی ہے تو عبادت کے راستے سے ہٹی ہے. اسے ایک خدا کی عبادت پر نصیب نہیں ہوتی, وہ کئی راستوں پہ چل پڑتا ہے. فتفرق بكم السبل عن سبيله, اس ایک راستے سے ہٹنے کے بعد کئی راستوں میں الجھ جاؤ گے. ان اللہ ربی و ربکم, بے شک اللہ تعالی ہی میرا اور تمہارا رب ہے. فاعبدو, اس اللہ کی عبادت کرو, اس اللہ سے مدد مانگو, اس اللہ کی بڑائی یکتائی وحدانیت فردت اس پر ایمان لاؤ. اس ایک اللہ کے بندے ہوں, اسی نے پیدا کیا ہے. خلقکم وما تعملون, سب کچھ اسی نے پیدا کیا ہے. والذی خلقکم فمنکم کافر ومنکم مؤمن واللہ بما تعملون بصیر. خلق السماوات والارض بالحق وصوركم فاحسن صوركم والیہ المصیر. صرف تم نہیں, آسمان و زمین تمام خلقتیں سب اس کی پیدا کردہ ہے. تمہاری شکلیں تصویریں دھڑ جسم رنگ ڈھنگ انداز تاثیر حس قوت صلاحیت سب اس اللہ نے تمہیں عطا کیے ہیں, اسی خداوند تعالی کی پیدا کردہ ہے. یعلم ما فی السماوات وما فی الارض, وہ اللہ آسمان و زمین کی ہر چیز جانتا ہے. ویعلم ما تسرون وما تعلنون, جو تم چھپاتے ہو اور جو دکھاتے ہو سب کو وہ جانتا ہے. واللہ علیم بذات الصدور, آسمان و زمین اور ہر چیز تو چھوڑو, جو تمہارے دلوں میں سینوں میں سربستا ہے, راز ہے, ایک خیال ہے, ایک ورود ہے, ایک حس ہے, ایک کھٹکا ہے, اسے بھی اللہ جانتا ہے. واللہ علیم بذات الصدور. اللہ, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک خاتون آئی اور اس نے حضرت کو اپنا گھریلو قصہ سنایا کہ میرے خاوند نے مجھے اپنی ماں یا اپنی بہن یا اپنی بیٹی کے جسم کے اس حصے کے ساتھ تشبیہ دی ہے جس کا ہر حال میں ڈھانکنا ضروری ہے, ڈکا رکھنا فرض ہے, جس کو اعضائے مستورہ کہتے ہیں. تو اس کا کیا حکم ہے؟ آپ نے فرمایا, میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ تم میں اور اس میں طلاق ہو چکی ہے. جس کو زہار کہتے ہیں قرآن مجید میں, اور طلاق کی ایک قسم ہے. یہ خاتون پیغمبر کو بتانے لگی اور پیغمبر کے ساتھ اس طرح راز و نیاز کر رہی تھی کہ ایک ہی کمرے میں عائشہ صدیقہ موجود ہے اور ام المومنین فرماتی ہے کہ میں نے اس کی بات نہیں سنی. پھر فرماتی ہے مجھے کیوں سننا ہے, پیغمبر پوری امت کا پیغمبر ہے, ہر فرد کو حق ہے ان سے اپنا دکھ سنانے کا, ان سے اپنے مسئلہ حل کرا دے گا. ہمیں یہ اجازت نہیں کہ بغیر پیغمبر کے ارشاد کے کسی کی باتیں میں دخل دے. ام المومنین فرماتی ہے مجھے تب پتہ چلا جب آیت نازل ہوئی سورت مجادلہ کی, قد سمع اللہ قول الذی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ واللہ یسمع تحاورکما. خوب سن لی اللہ نے بات اس عورت کی جو آپ کے ساتھ خاوند کے بارے میں الجھ رہی تھی اور وہ فریاد کر رہی تھی اللہ کے حضور کہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, گھر ویران ہو جائے گا,
वो नन्ने मुन्ने सब बेअसरे हो जाएंगे अगर तलाक पड़ चुकी है। قد سمع الله قول التي अल्लाह ने खूब सुन ली बात उस औरत की, تجادلک فی زوجها जो आपसे मसला पूछ रही थी अपने खावन के बारे में, والله يسمع تحاوركما और अल्लाह तुम दोनों की बातें सुन रहे थे। उस कमरे में हजरत आयशा है, वो फरमाती है मैंने नहीं सुनी, और अल्लाह फरमाते मैंने सुन ली। वल्लाहु अलीमुम बिज़ाति सुदूर और अल्लाह ताला सब कुछ सुनने वाले हैं, दिल के राज और बैत तक को वो जानता है। अल्लाह एक जगह फरमाया अला यालमु मन खलक, वह जिसने पैदा किया वो भी न जाने, वहुवल लतीफुल खबीर वो बहुत बारीक बीन और सब कुछ जानने वाला है। अला यालमु मन खलक, वो तो खालिक है, उसी ने बनाया है पैदा किया है। وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ और वो तो बहुत बारीकी है जानता है और सब चीजों से खबरदार है। يُسَبِّحُ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ لَهُ الْمُلْكُ وَلَهُ الْحَمْدُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आगे मजमून नाजिल हुआ और अल्लाह ने फरमाया कि अपनी बीवी को अपनी मां या इस तरह मुहर्रम है ताबी दिया कि जिस्म आज़ाए मस्तूरा के साथ तशबीह देना मुनकरम मिनल कौल वज़ूरा, बहुत नाजायज और झूठी बात है। जहरो के अलैया का उम्मी या जहरो के अलैया का जहर उम्मी या बतनो के अलैया का उम्मी या अंत अलैया का बतन उम्मी, तमाम अल्फाज में जिहार वाक़ हो जाता है। जिहार जमाने जाहिलियत में मुतलक तलाक समझी जाती थी और शरीयत मुकद्दस ने फरमाया कि ये लोग अगर अपने कौल से वापस होना चाहते हैं तो इनके लिए जरूरी है कि 2 महीने रोजे रखें, गुलाम आजाद कर ले, वरना 60 मिसकीनों को 2 वक्त खाना खिलाए। जबान पर भी कंट्रोल है और जबान से भी सवाल होगा। ولا يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد, जो अल्फाज मुंह से निकालते हो हिफाजती दस्ते लिखने के लिए तैयार बैठे हैं। पैगंबर का मकाम इसलिए मुनफरिद है, वमा ينطق عن الهوى, वो अपनी ख्वाहिशात से नहीं बोलते। इन هو الا وحي يوحى, वो तो वही कुछ बोलते हैं जो उनको अल्लाह की तरफ से वही हो चुकी हो। चुनांचे उलमाए दीन सलफन खलफन इस पर मुत्तफिके कि नबी और रसूल का कलाम नबुवत और रिसालत के मनसब की वजह से वही की एक किस्म है। गुफ्ताए ओ गुफ्ताए अल्लाह बवद गर्ज अज हुलको में अब्दुल्ला बवद, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते, वस्बिर लि हुक्म रब्बिक फइन्नक बिअयुनिना, आप अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक सबर करें और जम के रहे आप हमारी निगाह में। वस्बिर लि हुक्म रब्बिक फइन्नक बिअयुनिना,
وسبح بحمد ربك حين تقوم. اٹھتے بیٹھتے اللہ کی پاکی بیان فرمائے. ومن الليل اور رات کی گھڑیوں میں فسبحہ ہو اور پاکی کرے. وادبار النجوم اور جب ستارے پلٹتے ہو یعنی رات ختم ہوتی ہو, کیونکہ یہ مبارک گھڑی ہے, بہت قیمتی وقت ہے. اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے زیادہ انعام و اکرام اس گھڑی میں دیا جاتا ہے, جس کو ہم عرف کے اندر سحر کہتے ہیں یا تہجد کے اوقات رات کا آخری حصہ کہتے ہیں. خاص تاکید پیغمبر کو فرمائی کہ حضرت جب ستارے پلٹتے ہو آپ تسبیح میں لگے ہوئے ہو. علماء نے عجیب بات لکھی, جس طرح ستاروں سے رات کا اندھیرا چھٹتا ہے اس طرح تسبیح سے دونوں جہانوں کی ظلمتیں اور تاریکیاں چھٹ جائیں گی. جس طرح ناسوتی عالم میں ہم ظاہری روشنی کچھ چیزوں سے پیدا کرتے ہیں, پنکھا چلتا ہے تو ٹھنڈی ہوا ملتی ہے, ایئر کنڈیشن چلتا ہے تو اور ٹھنڈک ہو جاتی ہے, ٹیوب لائٹ, بلب, کمکما, فانوس, یہ مختلف ذرائع ہیں. ناسوتی اور اسبابی عالم کے اندر اس سے ہمیں روشنی ملتی ہے, پھر ایک روشنی ایسی ہے جیسے سورج, اس سے ساری کائنات جگمگا جاتی ہے. ایک روشنی ایسی ہے چاند, جو ستاروں پر بھی غالب ہے, اور ایک روشنی ایسی ہے جو جب بھی آسمانوں پہ ستارے نمودار ہو جاتے ہیں تو آسمان روشن نظر آتا ہے, اور اس کی وجہ سے زمین پر بھی سیاہی میں کمی ہوتی ہے. وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَإِدْبَارَ النُّجُومِ. رات کے وقت تسبیح فرمائے جبکہ ستارے پلٹ رہے ہو. دنیا اور دنیا کی روشنی, آسمان اور زمین اور اس کے ستارے, یہ ایک نہ ایک دن ختم ہو جائیں گے, لیکن سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, اس کی روشنی روز بروز بڑھتی جائے گی, روز بروز بڑھتی جائے گی. مومن کو کتنا احسان کیا ہے, سبحانک اللہم وبحمدک, ابھی نماز شروع ہوئی ہے, تسبیح شروع ہو گئی. امام زفر نے کہا ہے نماز میں سبحانک اللہم پڑھنا فرض ہے, اس کے معنی و مطالب کی اہمیت کو دیکھ کر یہ قول کیا گیا ہے. جب رکوع میں چلتے ہیں جھک جاتا ہے, کھڑا ہے اور جھکا ہوا ہے, یعنی سب چیزیں موجود ہوں گی اور میں نہیں ہوں گا, ہر چیز اپنی جگہ کھڑی رہے گی, لیکن ایک دن زوال آئے گا, جھکاؤ پیدا ہوگا. سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم, پاکی میرے رب کے لیے ہے جو واقعی بلند و برتر ہے, جس میں جھکاؤ نہیں, جس میں تناؤ نہیں, جس میں خزان نہیں, جس میں کبھی تباہی اور کمی کوتاہی نہیں. پھر سر اٹھاتے ہیں کہ ایک دفعہ پھر زندگی مل گئی, تو سمع اللہ لمن حمدہ, اس اللہ نے خوب سن لی, خوب قبول فرمائی جس نے بھی اس کا حمد کیا, ثنا پڑی, عظمت بجا لایا, آداب الوہیت پورے کیے. پھر جب سجدے میں سر رکھتے ہیں, انتہائے عبودیت اور انتہائے تواضع وہ سجدے میں, اللہ تعالیٰ کے لیے ہر رکعت میں قیام ایک مرتبہ ہے, رکوع ایک بار ہے, لیکن سجدے دو ہے. سجدے میں کمال عبودیت ہے. بندہ جب سجدہ کرتا ہے, حدیث میں ہے اللہ رب العزت کے پیروں کے درمیان سجدہ کرتا ہے, یہ سمجھانے کے لیے, تفہیم کے لیے فرمایا. جیسے کوئی کہے کہ وہ میری گود میں ہے,
یعنی میری حفاظت میں ہے، میری طرف سے مکمل حمایت و نصرت اس کو حاصل ہے. ہمارے یہاں کہتے ہیں فلاں کا فلاں پر ہاتھ ہے، فلاں بزرگ کی اس پر نظر ہے، یعنی وہ ان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں، وہ ان کے حق میں اللہ کے دربار میں مستغیث اور ملتجی ہے. تو فرمایا کہ جب مومن سجدہ کرتا ہے تو ایسا سمجھ لو جیسے رب العزت کے پیروں میں اس نے سجدہ کر لیا ہے. اس لیے سجدہ سوائے خدا کے کسی اور کے لیے نہیں ہے. ایسے ادب کا قیام بھی پسند نہیں ہے. جب آپ کی خدمت میں بعض لوگوں نے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوئے تو آپ نے کہا مجھے اس عجبیت سے بدبو آ رہی ہے، اس عجمی انداز سے مجھے شرک اور کفر کی بدبو آتی ہے. کیا آج تو آپ نے ہاتھ باندھ لیے، سر جھکا لیا، پھر یہی سر نیچے بھی رکھ لیں گے تو فرق عابد اور معبود کا ختم ہو جائے گا. اور سجدے پر زبردست پریشر ہے، سجدے پر شرائع کا مکمل قوت حاصل ہے. سجود سے بڑھ کر تواضع کا محل کائنات میں نہیں. جب شکر ادا کرتے ہیں تو سجدے تو شکر کرتے ہیں. مکہ مکرمہ جب فتح ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام ہانی کے گھر میں نہایا اور آپ نے 8 رکعت دو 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 کر کے پڑھے. اور محدثین کہتے ہیں یہ فتح مکہ کا شکر ہے، فتح مکہ کا شکر ہے. رات کے اخیر میں جو تہجد ہے یہ دن رات کا شکرانہ ہے. 5 نمازیں 5 اوقات کا شکر ہے درجے وجوب اور فرض. اور جب آپ نے کوئی خبر خوشی کی سن لی تو آپ نے 2 رکعت نماز پڑھی. امام اعظم ابو حنیفہ نے کہا ہے کہ صرف سجدہ کرنا نامناسب ہے. وہ سجدہ بول لیا لیکن مراد 2 رکعت نماز ہے، کیونکہ 1 رکعت تو پڑھ نہیں سکتے اور صرف سجدہ ادھورا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ آپ 2 رکعت کی نیت باندھے. اس لیے حنفی فقہ کے اندر سجدت و شکر مکروہت و ناپسندیدہ ہے. 2 رکعت نماز پڑھا کریں جب بھی شکر بجا لائے. اور رکعتیں اور سجدے کرنا یہ مومن کی زندگی کا حصہ ہے. اللہ تعالیٰ جب کسی کو ایمان، اخلاص، تندرستی عطا فرمائے تو وہ اپنے اوقات سجدوں میں لگا دے، سجدے کرے. ہر رکعت میں 2 سجدے رکھے گئے، اور اگر نماز میں غلطی ہو گئی، واجب ترک ہوا یا واجب میں تاخیر ہوئی یا فرضوں میں تاخیر ہوئی تو سجدہ سہو کرنا پڑتا ہے. نماز میں واجب، جیسے اپنی نماز میں جب امام کے پیچھے نہ ہو تو سورۃ فاتحہ پڑھنا، قرات کرنا تو فرض ہے لیکن فاتحہ متعین کرنا یہ واجب ہے. کسی شخص سے بے خیالی میں فاتحہ رہ گیا، جب اس کو خیال آ گیا کہ سورہ فاتحہ تو نہیں پڑھی تو آخری قاعدے میں عبدہ و رسولہ تک پڑھ کر ایک طرف سلام پھیر دے اور پھر 2 سجدے لگاتار کر لے اور پھر التحیات سرے سے شروع کر کے نماز پوری کر لے. حنفی فقہ میں فاتحہ پڑھنا فرض نہیں ہے. والفاتحۃ لا تتعین رکنا عندنا، ہمارے ہاں فقہ کی سب سے بڑی کتاب ہدایہ ہے، اس کی یہ عبارت ہے والفاتحۃ لا تتعین رکنا عندنا. فاتحہ بھی رکن کی حیثیت سے ہمارے ہاں مقرر نہیں، واجب کی حیثیت سے. اور وہ جو حدیث آئی ہے کہ لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب، حافظ ابن قیم بدائع الفوائد میں لکھتے ہیں بفاتحۃ الکتاب میں با تبعیضیہ ہے، یعنی اس کے ذمہ سورت بھی پڑھنی ہے اور فاتحہ بھی پڑھنی ہے. تو سورت بالاتفاق واجب ہے تو فاتحہ بھی واجب ہے.
کسی جگہ بھی حدیث نہیں آئی کہ لا صلاۃ الا فاتحۃ الکتاب بے فاتحۃ الکتاب. وامسحوا برؤوسکم, یہاں با تبعیضی آئے, نحسن قص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک ھذا القرآن مما اوحینا الیک. اور نماز میں سورت ملانا, جن رکعتوں میں سورت ملانا چاہیے, نوافل کی تمام رکعتوں میں سورت ملانا ضروری ہے, سنتوں میں سورت ملانا ضروری ہے, واجب میں سورت ملانا ضروری ہے, فرض کے صرف ابتدائی دو رکعت میں سورت ملانا واجب ہے اور آخری دو رکعتوں میں اختیار ہے. ہدایہ میں ہے ان شاء قرأ و ان شاء سقط و ان شاء سبح, چاہے تو فاتحہ پڑھ لے, چاہے نہ پڑھے, چاہے تسبیحات پڑھ لے. بیشتر علماء اور امت کا عمل یہ ہے کہ آخری رکعت میں صرف فاتحہ پڑھ لیتے ہیں اور سورت نہیں ملاتے ہیں. لیکن آخری رکعت میں اگر کسی نے غلطی سے سہو سے سورت فاتحہ ملا لی تو سجدہ سہو نہیں ہے. فتح القدیر شرع ہدایہ کیوں کی اجازت ہے, انشاء قرأ, چاہے تو پڑھے. صرف ابراہیم قرآنی صاحب حلبی کبیر شرع منیا اور محقق ابن الحمام کی رائے دوسری ہے, وہما محجوجان عند الجمہور. تو فاتحہ پڑھنا یہ بھی واجب ہے. اکثر ہم واجب واجب کرتے ہیں لیکن غریب نمازیوں کو پتہ نہیں کہ واجب کیا چیز ہے, تو آج واجبات کا ذکر کرتے ہیں تاکہ آپ کو سجدہ سہو کا پتہ تو چلے کہ کب ہوگا. سجدہ سہو واجب کے چھوٹ جانے یا واجب کے اندر تاخیر ہونے میں, یا فرض جس کو رکن بھی کہتے ہیں اس میں تاخیر واقع ہونے سے سجدہ سہو لازم ہوتا ہے. تین عنصر ہے, اما بترک الواجب او بوقوع التاخیر فی الواجب او بوقوع التاخیر فی الفریضہ ای الرکن لا رابع لها, چوتھی وجہ کوئی نہیں. صرف تین وجوہات میں سے کوئی ایک وجہ پائی جائے تو واجب چھوٹ جائے یا واجب میں تاخیر ہو جائے, سجدہ سہو لازم ہے, یا فرضوں میں یعنی رکن میں تاخیر ہو جائے تو بھی سجدہ سہو لازم ہے. نماز کی سنتیں چھوٹ جانے سے سجدہ سہو نہیں ہے, نہ نماز کا کوئی اعادہ ہے. ہاں نماز کے ثواب میں فرق آتا ہے, کمی واقع ہوتی ہے, اور ایسا کبھی بھی امت ہی نہیں کرے گا کہ وہ از خود نماز کی سنتیں ترک کر لیں. جیسے نماز کے لیے ہاتھ باندھتے وقت, نیت باندھتے وقت ہاتھ اٹھا لینا یہ سنت ہے, اور یہ بھی سنت مستحبہ ہے کہ ہاتھ کانوں کے نرموں کے سیدھ میں آ چکے ہو, اور یہ بھی مستحب ہے کہ انگلیاں بالکل بند بھی نہ ہو بالکل کھلی بھی نہ ہو بلکہ اپنے حال پر ہو. تنشر الاصابع ترمذی میں انگلیاں معمولی سے کھلن کے ساتھ ہوگی, اور ہتیلیاں اور چہرہ اور سر قبلے کے سیدھ میں ہوگا. فتاوی شام میں ہے لو تعطع راسہ یکرہ, مکروہ ہے سر جھکانا بوقت نیت باندھنے کے, سر سیدھ میں رہے. جس وقت ہاتھ پورے اٹھے اور کانوں کے سیدھ میں آ جائے تو پھر آپ کہیں گے اللہ اکبر. اللہ اکبر کہنا یہ فرض ہے, رکن ہے, شرط ہے, اور ہاتھ اٹھانا یہ سنت ہے. سنت اور فرض مل جل کے چلتے ہیں, اس سے اسلام بنتا ہے. ہاتھ دھو لینا, کلی کرنا, ناک صاف کرنا یہ سنت ہے, اس سے فارغ ہو کر کے پھر چہرہ دھونا یہ فرض ہے. ہاتھوں کو کونیوں تک پانی پہنچانا بہانا یہ فرض ہے. تین دفعہ پورا کرنا یہ سنت ہے.
सर का मसा करना, तर हाथ फेराना और फिर उसी तरह हाथों को वापस लाना, फिर उंगलियां कानों के पिछवाड़ा, कानों के अंदर छोटी उंगली से फेराना और गर्दन पर हाथ फेरना साइडों पर, ये मुस्तहब है। जैसे आप खाते तो है रोटी, मगर रोटी किस चीज की है? गंदम की है, पकी हुई है, जली हुई नहीं है, सड़ी हुई नहीं है, नमक तेज नहीं है, सब चीजें मीजान से हो तब खाने के काबिल है। किसी ने आटा तंदूर में दे दिया और वापस गलोला निकाल लिया, आप कहते हैं ये भैंस को खिलाइए, मेरे खाने की नहीं। गोश्त का सालन है, उसमें पानी भी डलता है, घी भी डलता है, मिर्च मसाला सब चीजें तवाजुन के साथ। अब सारा पानी डाले तो वो सालन नहीं रहेगा, आप सारा घी में पका ले तो हर शख्स कहेगा कि आज ही हार्ट फेल हो जाएगा, और आप सिर्फ मिर्च मसाला डाले तो गोश्त का नामो निशान खत्म हो जाएगा। नहीं, एक मुतवाजिन खुराक बनाने के लिए अल्लाह ताला ने हिकमत और अकल से लोगों को काम लेने की सलाहियत दी, और ये हिकमत से तैयार हुई है हांडिया, ये कैफा मतफका इत्तेफाकी मर्जी की चीज नहीं है। भाई इंसानी जिस्म इस्तेमाल से गलता है, घटता है, तो गोश्त जरूरी है, हलाल जानवर का हलाल तरीके से। भाई गोश्त आदमी ज्यादा खाए तो गोश्त का दाना निकलता है, हड्डियों में चेत पड़ जाएंगे, तो एक घी डालो इसमें मामूली सा। भाई गोश्त खाने से जख्म हो जाएगा तो हल्दी मिला लो, गोश्त खाने से खून जुमूद आ जाएगा तो नमक और मिर्च डालो। मैं कहता हूं जिसने हांडिया तरतीब दी है उसके बाप पे करोड़ों रहमत है, आफरीन उस हकीम पर। काश के लोग इस हिकमत का एहतराम करते और इसको शुक्र के इरादे से खाते। तो जिस तरह एक इंसानी खुराक को मुतवाजिन बनाने से खुराक वही रहेगा लेकिन अच्छा हो जाएगा, इस तरह फराइज की अदायगी के लिए वाजिबात, वाजिबात की अदायगी के लिए सुन्नतें, और सुन्नतों की अदायगी के लिए मुस्तहबात, और मुस्तहबात को तकवीयत देने के लिए आदाब तरतीब दिए गए। भाई ऊंची जगह पर बैठ जाओ, वुजू कर रहे हो, यह अदब है ना? कोई हरज ना हो तो किबला रुख हो जाओ, यह अदब है। मिसवाक मिले तो कर लेना, यह आदाब और मुस्तहबात में से है ना? तीन तीन दफा कर लो ये सुन्नत है, छींटे ना उड़ाओ आदाब है, पानी बांदाजा ले लो एहतियात है, आदाब के कबील में से है। बातें फजूल न करो, कलमा पढ़ो नहीं पढ़ो तो खामोश वजू करो, ये ठीक है, शरण में शुरू है। गैर जरूरी बातें वैसे कभी है तो फिर इबादत के दरमियान कहां पसंदीदा है, इससे भी परहेज जरूरी है। वजू करके फारे हुए अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीक ला लहुल मुल्क वलहुल हम्द वला कुल्ल शयइन कदीर, उंगली उठाना आसमान की तरफ देखने, सब कमजोर बातें हैं, वो है लेकिन कमजोर सनदों से है, तकड़ी रिवायतों के खिलाफ है। नमाज के लिए नियत बांधते हैं, तो नमाज के लिए नियत बांधने का मतलब यह है कि दुनिया के जायज कामों से भी थोड़ी देर के लिए हट रहा हूं, इस दौरान खाऊंगा नहीं, पीऊंगा नहीं, किसी को इशारत नहीं करूंगा, किसी के सलाम का जवाब नहीं दूंगा, किसी को देखूंगा नहीं, कोई सलाम करे भी तो जवाब नहीं दूंगा। भाई नमाज शुरू हो रही, अल्लाहु अकबर, खुदाया तू बड़ा है बाकी सब छोटे हैं, खुदाया तेरी इबादत के सामने किसी की कोई हैसियत नहीं, सब काम खत्म। हाथ उठाना सुन्नत, रिवायत में है कंधों तक, रिवायत में है कान के नर्मों तक, रिवायत में है कानों तक, बहुत सारी रिवायतें हैं। तो दुनिया का अकलमंद इंसान, दीन का सबसे बड़ा माहिर, जिसको आसमान और जमीन अबू हनीफा के नाम से जानते हैं, उन्होंने कहा अपने उस्ताद और सहाबा से सीख कर कि भाई ऐसा उठाओ
कि ये अंगूठों के सिरे ये तो कान के नर्मों के सीध में आ जाए, मस हो जाए तो अच्छा है, जरूरी नहीं। जब ये अंगूठे कान के नर्मों के सीध में आएंगे तो उंगलियां पूरे कानों के सीध में आई, और ये हाथ और ज़राएं ये कंधों के सीध में आए, तो जम बेनल अहादीस हो गया। तमाम अहादीस जो इस सिलसिले में आई। अब जो आदमी ऐसा करता है औरतों की नकल उतार रहा है, जो ऐसा कर रहा है तो दो सुन्नतें रह गई, नर्मों वाली और कानों वाली। कहते हैं अपने आप को अहलुल हदीस, लेकिन अमलन बहुत बड़ी खबासत पाई जाती है, क्योंकि कसदन फुकहा का इख्तलाफ और उनसे इन्हराफ, हदीस का दावा और हदीसों से मुंह मोड़ना बहुत बेशर्मी की बात है और उसमें मुब्तला है। नमाज जब शुरू होती है तो दोनों से सुन्नत हाथ उठाना और उंगलियां अपने हाल पर छोड़ना, बहुत खोलना नहीं, ये रुकू की हालत है, बिल्कुल बंद नहीं करना, ये सिजदे की हालत है। और तुनशरुल असाबे तिर्मिजी, ये तुनशर है, नशरुल असाबे मामूली सा फासला, मामूली सा, और किबले के सीध में सर है। ना आसमानों को देखना है, मना फरमाए, लोग बाज आ जाए और ना आंखें निकाल लेंगे, और न नीचे सर झुकाने, मुशरिकीन का तरीका है। अल्लाहु अकबर। वफीहे मारकतुन अजीमा ले अबी यूसुफ रहिमहुल्लाह व मुराजअतुहु इला शेख अबी हनीफा कमा ही मुअर्रफा इंद तुलबा वल उलमा। जिस वक्त हाथ उठाए जाए, अल्लाहु अकबर, हाथ उठाना ये पहला है और अल्लाहु अकबर बाद में। हाथ उठा लिए लेकिन मुमकिन है कोई नाबीना हो, उसने देखा ना हो, अल्लाहु अकबर, और कोई बहरा हो तो अल्लाहु अकबर उसके लिए काफी नहीं है, हाथ उठा के देख रहा है तो समझ गया कि नियत बांधी जा रही है। तो हर उजर का लिहाज नियत से शुरू है, क्योंकि नमाज सबका जामे है, सबका जामे है, सबके लिए नमाज। बहरा भी माफ नहीं है, अंधड़ा भी माफ नहीं, कोई भी माफ नहीं। अब जब अल्लाह अकबर करके हाथ छोड़ेंगे तो सीधे नहीं छोड़े, बांधना शुरू करें। सीधा हाथ छोड़ना दुरुलिजा में लिखे मकरू है, किस मकसद के लिए इरसाल कर रहे हैं, इसको इरसाल के हाथ खुले छोड़। नियत बांधने के बाद बस हाथ बांधना शुरू कर दें, और हाथ ऐसे बांधेंगे कि मर्द नाफ के नीचे और औरत नाफ के ऊपर छातियों पर, उसका पर्दा पिस्तानों का जरूरी है, इबादत के दौरान और पर्दे का लाएगा। मर्द बांधेगा और औरत रखेगी, उसके लिए बांधने की पाबंदी नहीं है, उसको इतना मुश्किल काम नहीं कराया जाता, वो हाथ रख ले छातियों पे, हाथ मिला ले, हिजाब और पर्दा जरूरी है। ये रंगीले वंगीले मास्टर साहब ये गुजर जाएंगे, ये डांस और औरतों के शौकीन ये नहीं रहेंगे, अल्लाह का दीन हमेशा रहेगा। ये बड़े बड़े कुफार और मुल्हिदीन और जनादिका के बीच में से सूरज और चांद की तरह निकल के आया है, कोई इसका रास्ता नहीं रोक सकता है, रोकने वाले खुद फना हो जाएंगे। हाथ बांधते वक्त चिंगली छोटी उंगली दाएं हाथ की और अंगूठा इसका हल्का बांध दे बाएं हाथ की कलाई पर, ये हल्का बांध लिया, और हाथ लटकाए नहीं बायां, दाएं हाथ के नीचे ले आए, और ये तीन उंगलियां ये बाजू के ऊपर रख ले और हाथ छोड़ दे, खुद ब खुद सुन्नत मकाम तक चला जाए। ये नहीं कि हर नमाज में आप बिस्मिल्लाह रहमान रहीम नाफ ढूंढ रहा हूं कहां है, हाँ, और नाफ नहीं मिला तो साथी को कह रहा मेरा नाफ गुम हो गया, उसने कहा नजमाबाद में दम करने वाला है, जाओ। ओ बाबा, इस तकल्लुफ को शरीयत कहां बर्दाश्त करती। आपको ऐसा बेहतरीन तरीका बताया, बस चिंगली और अंगूठे का हल्का कलाई पर बांधो, तीन उंगलियां ऊपर ले आओ बाएं हाथ के, और लटके हुए हाथ को अदाएं के नीचे कर लो और छोड़ दो, बस यही इसकी सुन्नत जगह है, यही सुन्नत महल है। नियत बांधने के बाद हाथ बांधना ये सुन्नत तरीका है। नियत बांधने से पहले जो बात जगह देखा जाता है
कि लोग हाथ बांध लेते हैं, ये बेअसल अमल है। उलमाए दीन और अच्छे लोग इससे मुसलमानों को रोके, मना करें। इसलिए तो इमाम मालिक ने कहा था कि शव्वाल के 6 रोजे रोको, रमजान की हैसियत खत्म होती है। यहां मैं एतिकाफ में बैठा था, एक सूफी साहब आ गए। सूफी की मिसाल ऐसी है जिस तरह बटेर के पर काटे, जो न परिंदा हो न चूहा होता है, कुछ भी नहीं होता। तो मुझे कहते हैं इंशाअल्लाह हमारा रोजा तो ईद के बाद शुरू होगा। मैंने कहा तेरा मुंह तोड़ने का काबिल है, रोजा तो रमजान का है, वो क्या रोजा है? जिसके 2 इमामों ने बिदत और बेदीनी कहा है, वो हनीफा और मालिक ने, उसको भी इबादत कहते हैं कि इतना बड़ा इमाम मदीने में बैठ के और इतना बड़ा इमाम कूफा बगदाद में बैठकर कहा कि ना ये बेदात और बेदीनी के अमाल में से। उनको रिवायतों का ज्यादा पता था और इनकार किया है, क्योंकि लोगों के दिल में रमजान शरीफ की अहमियत कम हो रही है। और रमजान शरीफ की अहमियत तो इतनी ज्यादा है कि अल्लाह ने उस महीने का पूरा जिक्र किया, शहरु रमदान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फमन शहिद मिनकुम अश-शहर फ़लयसुम। नियत बांधने से पहले बाज नमाजियों का हाथ बांधना बेअसल है, इससे तौबा कर लो और तौबा करवाओ, आगाह करो मुसलमानों को भाई इस तरह नहीं है, बेकार बात है। मैं हैरान हूं कि खुदा ये बिदत शैतान के जरिए फैली कहां, क्या हुआ? अरब अजम 2 बातों पर हैरान, एक इस बिदत की सिरायत पर कि कितनी तेज चली है, ओ अफगानिस्तान के ऊपर ले साइड गजनी के साथ नमाज पढ़ी जा रही थी अबू रेहान अल बेरूनी और हकीम सुनाई की कब्रों के दरमियान में एक आलीशान जामा मस्जिद है, तो वहां पर एक बहुत बड़ा बाबा जान जो वहां का शेख उल कुल फिल कुल हाथ बांध रहा है। मैंने कहा शेख उतरो यदई हदल जूस अलवादा बादमा नवैत अलिसला व अहरम था वहां कबला फबिदात फाहिशा। एक शख्स मुझे कहते काजी उल कुजात साहब है, मैंने कहा काजी उल कुजात की इसलाह ज्यादा जरूरी है ताकि काजियान ठीक हो जाए, काजियान है या बागयान है? काजी जब फिका पर हो तो काजी है, वरना उसके साथ तो कजा वाजिब है। मैंने कहा ऐसे काजियान हमारे निकाह के हालों में बहुत घूमते फिरते हैं असर मगरे में। बहरहाल अल्लाह उन्हें जदाए खैर दे, मुझे कहा इंशाल्लाह मैं पूरा सर्कुलर को मारूंगा, तमाम मसाजिद के अइम्मा को ताकीद कर लूंगा। ऐसी बिदत हर जगह, हरमैन शरीफेन ज़ादहुम अल्लाह शरफ़ व सलामा व रज़क़न अल्लाह ज़ियारतहुमा फी हयातिना दाइमन अबदा। वहां पर भी लोग देखने में आते हैं, पहली सफ में खड़े हैं, दूसरी में खड़े हैं। और यहां तो ऐसे शाखुबान भी है कि वो उल्टा हाथ ऊपर कर लेते हैं, उनका यह ख्याल है कि जैसा भी हो। अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। एक ये बिदत, इस पर बहुत हैरान हूं कि हर जगह देखो तो लोग हाथ बांधे हुए। खुदाया यानी नियत बांधने से पहले, वह नियत बांधने के बाद हाथ बांधना सुन्नत। और दूसरी ये जो कमीज और कुर्ता आप सिलवाते हैं और इसमें उल्टी तरफ दाएं पर होती है, कमीज कुर्ता वास्कट सदरी शेरवानी जुब्बा ये सब ऐसे उसका किनारा गला होगा जैसे आपने हाथ बांधा है, यानी दाएं बाएं पर आपने सिलवाए हैं बाएं दाएं पर, ये ठीक बात नहीं। इस पर भी मुझे दिली सदमा है, ये खिलाफ इस्लाम साजिश हर जगह चली है। इस वक्त का गौसो कुतुब भी होगा तो ये उल्टी कमीज पहना हुआ होगा, उसकी इसलाह की भी जरूरत है। गौसो कुतुब दूसरे मकामात में होगा, इसमें वो एक आम तालिब इलम इसलाह का मोहताज है। जाहिर है जब बहुत दिनों तक ऐसे ही आप रहेंगे मुश्किलात भी पेश आती है। पैगंबर ने जो कहा एक सुन्नत जिंदा हो गई 100 शहीदों का सवाब मिलेगा, तो बदर उहुद खंदक को हुनैन वालों को तो एक एक मिले, आपको 100 मिल रहा है, आपको 100 बातें सुननी पड़ेगी। अच्छा आपने भी उस मौलवी साहब की तरह, अच्छा
आपने भी औरतों की तरह गला बनाया, इसका नाम रखे औरतों का गला। अच्छा तो फिर आप ऐसा करें कि औरत एक खुदा को मानती है तो आप 15 मान ले, औरत मोहम्मद रसूलुल्लाह को खातमुन नबीयीन मानती है तो आप मिर्ज़े दज्जाल पर ईमान ले आए। ये कोई बात है जो आप सुन रहे कह रहे हैं? ये कोई अखलाक वाली बात है? औरत और मर्द एक जैसे हाथ बांधते हैं नमाज में, ये सबके लिए नमूने अमल है कि हमारी कमीज, हमारी सदरी, हमारी वास्कट, जैकेट, शेरवानी सब दर्जी को कहें कि किबला अपना सीधा करो, दुरुस्त सी लो, उल्टा सिला हुआ वापस दो। ऐसे दर्जी दुनिया में मौजूद है जो सिली हुई कमीज ठीक करा के देते हैं, पता भी नहीं चलेगा। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह, बास जगह देखा जाता है अच्छे लोगों के दाएं हाथ पर घड़ी बंधी हुई। दाएं हाथ ये मर्द की तरह है, मर्द को जेब जीनत की जरूरत नहीं है, वो कामिल है। हाँ, आप नौजवान निकले हैं, गले में जंजीर डाले चमकता हुआ और कई धागा डाला हुआ है, कई तावीज लटके हुए हैं, वो पैगंबर तो आए इसलिए हैं। वयदाउ अनहुम इसरहुम, इनसे बोझ उतारने के लिए, वजन उतारने के लिए। वल अगलाल लती फी अनाके, और वो धागे, वो जंजीरें जो इनके गलों में पड़ी हुई थी, ये फलां बाबा, ये फलां दरगाह, ये सारा चुपा चापा हो रहा था। पैगंबर तशरीफ लाए, हट इन दरगाहों में और इन गठों में और इन तावीजों में और इन धागों में कुछ भी नहीं रखा हुआ है। अत्तमाय मुशरकुन, यही तो शिर्क के अड्डे। एक उम्मती जो आयतुल कुर्सी वाले रब पर यकीन रखता है, जो एक अल्लाह आसमान और जमीन का खालिक और मालिक मुतसर्रिफ मानता है, उसको एक धागा गले में डाल के वो बचाएगा? ई ख्यालस्तु महालस्तु जुनू, ये शर्म की बात है, ये शर्म की बात है। अमलन तौहीद के खिलाफ वर्जी मुवहिदीन कर रहा है। बिदती कायनात के बदतरीन फिरके, वो तो है ही बदनाम जमाना, लेकिन अफसोस इस मीरी अंजुम से, ये जो तौहीद सुन्नत के शाह सवार है, ये भी बेएहतियातियां बरतते हैं। तावीज, साहबा कहते हैं जब कुलऊज बिरबिल फलक, कुलऊज बिरबिल नास नाजिल हुई, हमने अपने बच्चों को तालीम किया जो नहीं पढ़ सकते थे, लिख करके उनके गले में डाला। गौर करे बात क्या हो रही, जो नहीं पढ़ सकते थे, तो ये मोस्टांडा 14 साल का और 22 साल का ये नहीं पढ़ सकता है? ये 3 साल का नन्ना बना हुआ है कि आपने तावीज लटकाई उसको? और गलत करते हैं पीरानी तरीकात, अल्लाह को जवाब देंगे। लोगों को उलझा रहे हैं गलतियों में। साफ कहे कि बेटे आप सुबह और शाम आयतुल कुर्सी पढ़े, बेटे आप हर नमाज के बाद चार कुल पढ़ करके अपने ऊपर दम कर ले, जैसे नबी ने मरज़ुल वफात में किया है। जो इंसानों का तरीका है, मोहम्मदी तालीमात है, वो सूरज और चांद से ज्यादा मुनव्वर है। अल्हम्दुलिल्लाह, सहाबा ने तो उन बच्चों के गले में डाले, छोटा बच्चा है, उसको शैतान आता है डराता है, कभी उसको कहे तेरी मां मरी, कभी तेरा अबू मर रहा है, तो वो रोने लगता है, हदीसों में है। उसको रोकने के लिए किसी बुजुर्ग ने कोई नक्श दे दिया, तो उलमाए दीन लिखते हैं बच्चे के गले में न डाले, फिर रस्सी काट न दे उसको, लिख करके उसके तकिए के नीचे रखे। छुरे से भी जिन्नात डरते हैं बलाएं, अल्लाह ने उन पर रोप डाला है, और आयात से भी डरते हैं, तेज बेहतरीन नए स्टील की छुरी चाकू पर आयतुल कुर्सी मुआवज़तैन पढ़ करके दम कर दे। जहां बच्चा बच्ची सोती है, उसकी अम्मी से कहे तकिए के नीचे रखे, इंशाअल्लाह ताला 40 मील के फासले पर डरावने किस्म के जिन्नात और बलाएं करीब नहीं आएंगे। चैलेंज के साथ भूख में खुदा सब के सब सुन रहे हो, वो खुश हो रहे, उनका भी ईमान बनता है अल्लाह के फजल करम से, वो भी बहुत खुश होते हैं। एक जिन मुझे कहते हैं मैं बहुत दुआ किस काम के लिए, कहा आपकी उम्र है, अपनी उम्र के लिए दुआ कर। कहा हमारी उम्र तो ज्यादा है, लेकिन अफसोस कि तुम लोगों की उम्र बहुत कम है। मैंने कहा उम्र कम और ज्यादा 60 और 200 को नहीं कहते, उम्र कहते हैं काम करने को। अगर 200 साल कोई जिए और डांसों में और फिल्मों में और गानों में और दरबारों में और दरगाहों में चादरें चढ़ाने में और फूल डालने में गुजर जाए, तो ये क्या जिंदगी,
اگر 50 اور 60 سال کی زندگی ہے لیکن توحید و سنت کا برمار ہے، توحید و سنت کے نقشے قائم ہو رہے ہیں، توحید و سنت کے منور معطر فضائیں ہیں، ہنی اللہ حاضر سعادہ، خدا تعالیٰ ایسی بزرگی اور شرف سب کو نصیب فرمائے۔ اللہ استغفر اللہ۔ تو نماز میں تحریمہ اللہ اکبر نیت باندھنا یہ فرض ہے، قیام فرض ہے، رکوع فرض ہے، سجدہ فرض ہے، آخری قاعدہ ہر نماز کا فرض ہے۔ اگر یہ چیزیں چھوٹ گئی تو نماز کا لدم ہو جائے۔ ہاں قیام کی اجازت نفلوں میں ہے کہ باوجود استطاعت کے بیٹھ کر پڑھے، سنت اور واجب میں قیام واجب ہے، لیکن اگر تکاوٹ ہے، گرانی ہے، سنت چھوٹنے کا موقع آ رہا ہے تو بیٹھ کر پڑھ لیں۔ بیمار کو تو فرض بھی بیٹھ کر پڑھے جاتے ہیں، اجازت ہے، اس وقت کو عود قائم مقام قیام کے۔ تحریمہ، قیام، قرات 3، رکوع 4، سجدہ 5، آخری قاعدہ 6، یہ 6 تو فرائض قطعیہ ہے۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی فقہ میں نماز نمازی کے ارادے سے ختم ہونا یہ بھی فرض ہے، جس کو خروج بسنع المصلی کہتے ہیں، نمازی کے ارادے سے نماز سے نکلنا، نمازی اپنے ارادے سے نماز سے نکل جائے۔ اگر کسی نے پکڑ کے باہر پھینک دیا تو اس کی نماز ٹوٹ تو گئی، فرض ادا نہیں ہوا ہے، واپس آ کر کے بیٹھ جائے، قاعدہ پورا کر کے سلام پھیر لے تاکہ صحیح طریقے سے نماز پوری ہو جائے۔ اور بھی اس میں فروع و جزیات ہیں۔ اس کے علاوہ فاتحہ متعین پڑھنا یا سورت ملانا، یا رکوع کے بعد سیدھا کھڑا ہو کر کے قومہ کرنا، یہ واجبات ہے۔ دو سجدوں کے درمیان فصل واجب ہے۔ ہر نماز جو 2 رکعت سے زیادہ ہو پہلا قاعدہ، یہ واجب ہے۔ پہلے قاعدے میں بھی عبدہ و رسولہ تک پڑھنا، اور دوسرے قاعدے میں بھی عبدہ و رسولہ تک پڑھ لینا، یہ واجب ہے۔ واجب میں اگر تاخیر ہو گئی یا واجب ترک ہو گیا تو آخر میں سجدہ سہو لازم ہوگا۔ واجب تو میں نے عرض کر لیے اور انشاءاللہ آپ کو یاد ہو جائیں گے۔ دوسری رکعت کے لیے، ہر نماز کے دوسری رکعت کے لیے قیام، یہ فرض ہے۔ 1 رکعت نماز نہیں ہے، 2 رکعت کم از کم ہوتی ہے، اور وہ جو 3 مغرب اور 3 وتر ہے وہ 4 کے حکم میں ہے شریعت کی طرف سے۔ تو پہلی رکعت مکمل ہونے کے بعد دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہونا تھا اور یہ بیٹھ گیا، تو یہ رکن میں تاخیر ہو گئی، آخر میں سجدہ سہو کر لے، نماز پوری ہو جائے گی۔ بیٹھ گیا اور پھر کھڑا ہوا، اس کو نہیں کہتے ترک۔ بیٹھ گیا اور قاعدہ شروع کر لیا تو دوسری رکعت کی فرضیت میں تاخیر واقع ہو گئی، نماز کے آخر میں سجدہ سہو کرے گا۔ اسی طرح جس نماز میں پہلا قاعدہ ہو، جیسے 3 رکعت میں 2 رکعت کے بعد، 4 رکعت میں 2 رکعت کے بعد، اس کو پہلا قاعدہ کہتے ہیں۔ یہ قاعدہ بھی واجب ہے، اور عبدہ و رسولہ تک پڑھ لینا بھی واجب ہے۔ اگر یہ چھوڑ کر کوئی کھڑا ہو گیا تو علماء فرماتے ہیں جب گھٹنے بالکل سیدھے نہ ہوئے ہو تو یہ قاعدے کے نزدیک ہے، واپس ہو جائے، اور اگر گھٹنے بالکل سیدھے ہو گئے تو یہ قیام کے نزدیک ہے، قیام فرض ہے، لہذا یہ واپس نہ جائے، پہلے قاعدے کے لیے ترک ہو گیا، آخر میں سجدہ سہو کر لے، نماز ہو جائے گی۔ مسائل تو پتھر کی لکیریں ہیں، توجہ دی جاتی ہے تو دماغ میں بیٹھتی ہے، توجہ نہیں دی جاتی ہے تو زندگی گزر گئی، آپ نے سنے اور جیسے سنے ایسے ختم کر لی۔ بعض علماء دین فرماتے ہیں کہ اگر پہلا قاعدہ کسی نے ترک کر لیا
اور تیسری رکعت کے لیے کھڑا ہو گیا تو اس کو جانا تو نہیں چاہیے، یہ تو سب کہتے ہیں، لیکن اگر چلا گیا پہلے قاعدے کی طرف جبکہ تیسری کے لیے سیدھا ہو چکا تھا پھر چلا گیا، تو کنز کے شروع میں اور فتاوی عالمگیری جلد اول میں مفسدات صلات میں اور سجود صحو میں لکھا ہے کہ نماز فاسد ہو گئی، اس پر تیسری رکعت فرض ہو گئی تھی اور یہ فرضوں سے واپس چلا گیا قاعدے میں، اور قاعدہ فرض نہیں تھا، تو فرضوں سے غیر فرض میں جانا یہ فساد کا باعث ہے، نماز اس سے فاسد ہو جاتی. بہت سارے سرحد کے علماء فقہا وہ یہی سمجھتے ہیں، اعادے کرواتے ہیں. اسی طرح اگر کوئی شخص غلطی سے وتروں کے اندر رکوع میں چلا گیا اور پھر خیال آیا کہ قنوت پڑھنی تھی پھر سیدھا ہو گیا، اس کو بھی یہی کہتے ہیں کہ وتر فاسد ہو گئے. اور فتاوی عالمگیری میں بھی علماء نے اسی کو فساد کو اختیار کیا ہے، تبیین شرح کنز میں بھی یہی لکھا ہوا ہے، اور معدن الحقائق شرح کنز میں بھی یہ ہے، شرح عینی میں بھی یہ ہے، لیکن بحر نے اور نہر نے اس پر اعتراض کیا، اور فتح القدیر میں صاحب ظاہر لمبی تحقیق کی، اخیر میں لکھتے ہیں فل مصحح خلاف المشہور، صحیح یہ ہے کہ نماز صحیح ہے، اعادے کی ضرورت نہیں، سجدہ سہو سے کام ہو جائے گا. والمسألة مبسوطة في محلها فمن شاء التدليل والتفصيل فليراجع الى فتح القدير شرح الهداية ذیل هذا البحث الشریف. اللہ اکبر. اسی طرح پہلے قاعدے میں عبدہ و رسولہ تک پڑھ لینا واجب ہے، پہلے قاعدے میں، اور یہ سنت موقعہ واجب اور فرضوں کا ایک حکم ہے. نفلوں میں پہلے قاعدے میں بھی درود پڑھنا افضل ہے، اور غیر موقع سنتوں میں جیسے عصر سے پہلے چار، عشاء سے پہلے چار، چاش وغیرہ کے چار چار، ان میں اگر کوئی شخص پہلے قاعدے میں بھی درود پڑھ لے تو اجازت ہے، بلکہ پڑھ سکتا ہے، بہتر ہے. لیکن سنت موقعہ جیسے زور سے پہلے چار، سنت موقعہ جیسے جمعے سے پہلے چار، سنت موقعہ جیسے جمعے کے بعد چار، یا مغرب کی تین رکعت، اس میں پہلا قاعدہ ہے، تمام فرائض میں پہلا قاعدہ ہے، جو چار رکعت والی ہے جیسے ظہر عصر عشاء، پہلا پہلا قاعدہ ہے. اس قاعدے میں، سنتوں کے قاعدے میں، واجب کے قاعدے میں، پہلے قاعدے میں صرف عبدہ و رسولہ تک پڑھنا ہے اور پھر اللہ اکبر کر کے اٹھنا ہے. اگر کسی نے درود شریف پڑھ لیا تو اس پر سجدہ سہو لازم ہو جائے گا. اور فتویٰ اس پر ہے، اور متون کا بھی یہ قول ہے کہ اللہم صلی علی محمد، اگر اتنا پڑھ لیا تو یہ درود کامل ہے، پورا جملہ ہے درود کا، لہذا سجدہ سہو اخیر میں کر لے ورنہ نماز دوبارہ پڑھی جائے گی. پہلے قاعدے میں عبدہ و رسولہ تک پڑھنا ہے، اس سے زیادہ نہیں پڑھنا ہے سنن موقعہ واجب اور فرائض میں. اگر کسی نے عبدہ و رسولہ کے بعد بھول کر یا جان بوجھ کر درود شریف پڑھ لیا اللہم صلی علی محمد تک، تو یہ اتنی سنگین نوعیت کی غلطی ہے کہ اس نماز کے اخیر میں سجدہ سہو کر لے ورنہ یہ نماز دوبارہ پڑھی جائے گی. ما دام الوقت باقیاً ہدایہ. اور اس میں بڑا عجیب واقعہ ہے کہ جن نمازوں میں تاکید ہے جیسے سنت موقعہ چار رکعت، وتر تین رکعت، مغرب کے تین فرض، ظہر کے چار فرض، عصر کے چار فرض، عشاء کے چار فرض، اگر ان فرائض واجبات اور نماز کے پہلے قاعدے میں عبد و رسولو کے بعد کسی نے درود شریف پڑھا تو سجدہ سہو کرے گا ورنہ نماز نہیں ہوگی. الخیرات الحسان فی مناقب ابی حنیفہ النعمان میں
ابن حجر مکی حیتمی نے ایک واقعہ نقل کیا ہے کہ امام ابو حنیفہ نے جب یہ مسئلہ بیان کیا تو آپ نے خواب دیکھا، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور فرمایا کہ ابو حنیفہ، جس نے مجھ پر پہلے قاعدے میں درود پڑھا آپ نے اس پر سجدہ سہو لازم کر لیا، کیوں؟ امام صاحب نے کہا لِأَنَّهُ سَحَاكَ، وہ آپ کو بھول گیا، امتی ہو کہ نبی کو کوئی بھولتا ہے، اور وَأَمَّا تَعَمُّدًا فَمَا قُلْتَ وَمَا فَعَلْتَ، اور جان بوجھ کر تو پڑھ نہیں سکتا، نہ آپ نے یہاں پڑھنے کا کہا ہے اور نہ آپ نے پڑھا ہے. فَتَبَسَّمَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَدَعَا لَهُ بِبَرْكَتِ الْعِلْمِ، حضرت بہت خوش ہوئے اور برکتوں کی دعا دی کہ ابو حنیفہ آپ کے علم میں اللہ برکت دے. 150 ہجری میں ابو حنیفہ مر چکے ہیں اور آپ 1428 میں جمعہ کے مبارک گھڑی میں ان کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ایسی دعا قبول فرمائی، کیونکہ عبدہ و رسولہ کے بعد بغیر اجازت شریک درود پڑھنا بدعت ہے. بدعتیوں کو چاہیے کہ اس جیسی عبارات پر اپنا نظریہ صحیح کر کے توبہ کر لے، سبق حاصل کر لے. اللہ تعالیٰ ہماری عبادات طاعات اور پورے دین کی برکتیں نصیب فرمائے، عمل کی توفیق آسان فرمائے. وآخر دعوانا اللہ. الحمد للہ حمدا کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا، اللہ اکبر کبیرا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان سیدنا ونبینا ومولانا محمدا احمد عبدہ ورسولہ، صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم. اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ اصطفى لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون، ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه وهو فی الآخرة من الخاسرین. وقال صلی اللہ علیہ وسلم انی اوتیت ملة حنیفية سمحة سهلة. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر ورب الرؤوف الرحيم. الحمد لله جل وعلا، وصلى الله وسلم على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى وامینه علی وحی السماء وعلى آلہ النجبہ واصحابہ الاتقیاء افضل الخلائق بعد الانبیاء ومن بهدیہم اقتدى وبآثارہم اقتفى من المفسرین والمحدثین والفقهاء الى یوم الجزاء اما بعد، فقد قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لو كنت متخذا غير ربي خليلا لاتخذت أبا بكر ولكن خلة الإسلام أفضل. وقال صلى الله عليه وسلم لو كان بادي نبي لكان عمر. وقال صلى الله عليه وسلم عثمان استحيت منك ملائكة الرحمن. وقال لعلي انت بمنزلة هارون من موسى الا انه لا نبي بعدي. وقال صلى الله عليه وسلم الله الله في اصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، ومن احبهم فبحبي احبهم، ومن ابغضهم فببغضي ابغضهم، وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. بعض حضرات خطبے کے دوران سنت پڑھتے ہیں، خطبے کے دوران سنت پڑھنا گناہ کبیرہ ہے،
بعض لوگ دیکھے جاتے دیر سے آتے ہیں اور صفوں کو پھلانتے ہوئے آگے بڑھتے، حدیث شریف میں ان لوگوں کے لیے ہے کہ ان کو جمعہ کا کوئی ثواب فضیلت نہیں ملے گی، یہ جمعہ کے تمام ثواب اور اجر سے محروم ہوں گے. صفحہ سیدھی فرما لیجئے، درمیان میں خالی جگہ نہ چھوڑیں، سر ڈھک کے نماز پڑھنا آداب نماز میں سے ہے. مرد کے لیے ضروری ہے شلوار کے پانچ چھ ٹخنوں سے اوپر ہو. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین وصلى الله وسلم على رسول الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. بیماروں کی صحت و شفا کے لیے دعا فرمائے، مسلمان مرحومین کی بخشش کے لیے دعا فرمائے، عالم اسلام کو کفار سے جو زد پہنچنے والی ہے اور پہنچ رہی ہے دعا فرمائے. اللہ اسلامی ملکوں کی، مسلمانوں کی، مساجد، مدارس، علماء، مشائخ، مجاہدین، طلباء، نام کلمگو مسلم کی اللہ حفاظت فرمائے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و علی و اصحابی اجمعین برحمۃ. جو حضرات سوالات جوابات کے انتظار میں ہیں وہ اللہ کا ذکر اور درود شریف پڑھتے رہے، بہت بہترین وقت ہے. جمعہ کا مبارک دن ہے، مبارک گھڑیاں ہیں، رحمتوں کے نزول کے وقت ہیں. بعض حضرات یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی اذان جمعہ کی ہو رہی ہے، یعنی دوسری اذان، اس دوران وہ نیت باندھتے ہیں، حالانکہ شریعت کا حکم یہ ہے اذا خرج الامام فلا صلاۃ ولا کلام. امام جب خطبے کے لیے ممبر پر بیٹھ جائے اس وقت سے لے کر کے جماعت ختم ہونے تک کوئی نماز علیک سلیک سلام نہیں ہے. اس دوران موقت سنت جو جمعے سے پہلے ہیں ان کا پڑھنا بھی ناجائز ہے. جس وقت خطبہ شروع ہو رہا ہے، ابھی امام صاحب ممبر پر بیٹھ گئے اور مؤذن اذان دینے والا ہے، اس وقت سے لے کر اخیر لمحے تک خطبہ سننا اور فرض نماز میں شریک ہونا، یہ دو عبادات ہیں. درمیان میں علیک سلیک یا سلام کرنا یا جواب دینا، حتیٰ کہ سنت موقعہ شروع کرنا حرام نہ جائے. ہاں جو پہلے سے شروع ہو چکی ہے بے شک وہ پوری کر لیں. اگر کسی نے گمشدہ بچے کو اٹھایا اور پھر اس کی پرورش کی، مسئلہ ایک شخص کی بیٹی کا نکاح اس بچے کے ساتھ جائز ہے. ہاں وہ پرایا بچہ ہے، کسی کا بچہ گم ہو جائے تمہیں مل جائے تیرے بیٹے تھوڑا ہی بنا ہے، نکاح جائز ہے، اس میں کوئی رضاعت یا نسب کی وجہ نہیں ہے. میت کی تدفین کے بعد ہمارے ہاں مختلف علماء الگ الگ دعا کرتے ہیں، کہ اس کا ثبوت ہے کوئی حرج نہیں ہے. اسقاط کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ جو نمازیں، جو روزے بلوغ کے بعد فوت ہو چکے ہیں ان کا فدیہ ادا کرنا ہے. حقیقہ بچے کی ولادت کے بعد کتنے بکریوں کو، لڑکے کی طرف سے دو بکرے، لڑکی کی طرف سے ایک بکرا، ساتویں دن ورنہ چودہویں ورنہ اکیسویں دن بکرے کاٹے جائے، پھر بچے یا بچی کے بال اتارے جائے، پھر اس کے نام کا اعلان کر دیا جائے، اور پھر وہ بال سونے یا چاندی سے وزن کر کے فقراء مساکین کو دیا جائے. اکیسویں دن کے بعد عقیقہ ختم ہو گیا، اب مطلق دعوت اور نفل باقی ہے. آج جمعیت علماء کے کئی دھڑے ہیں، پوچھنا یہ تھا کہ اصل جمعیت علماء مفتی محمود والی کون سی ہے، وہ تو مشرف کو ہی پتا ہے کہ اصل جمعیت کون سی ہے. آپ کس خواب میں سو رہے ہیں، فضول باتیں کرتے ہیں. دارالعلوم کراچی کی بنیاد کس نے رکھی؟ مفتی عمر شفیع صاحب نے. جامع فاروقی کی بنیاد کس نے رکھی؟ مولانا سلیم اللہ نے. یہ کون سی بات ہے؟ فطر کے بعد نفل نہیں، حالانکہ مسلم شریف جلد 154 پر ہے کہ الا رکھ، آپ دو رکعت پڑھتے تھے، یعنی چار فرض، تین سنت، دو وتر، نفل. نفل کا لفظ تو نہیں ہے تو آپ نے اضافہ کیا ہے،
نبی پر تہمت لگائی ہے. وہاں ہے کہ وتروں کے بعد آپ دو رکعت پڑھتے تھے. یہی روایت مسلم میں ہے کہ بین الاذانین, اذان کے بعد اور تکبیر سے پہلے, یعنی سنت فجر, جس دو رکعت کا ذکر صحیح مسلم میں ہے وہ سے مراد فجر سے پہلے دو سنتیں. یہی روایت بخاری صفحہ 106 جلد اول میں ام المومنین کی ہے. وہ بھی فرماتی ہے کہ آپ اخیر میں وتر پڑھ کر پھر جب منادی اذان دے دیتا تھا تو آپ اٹھ کر کے دو رکعت پڑھ لیتے تھے. یہ دو رکعت وتروں کے بعد سنت فجر ہے. یہی علی القاری نے, یہی امام الاثر انور شاہ نے, یہی محمد ابن نصر مروزی نے, اور یہی اس عاجز نے اکثر الوتر میں لکھا ہے, اور یہی صحیح مسئلہ ہے. وتروں کے بعد باقاعدہ دو رکعت نفل کھڑے ہو کر یا بیٹھ کر صحیح قول کے مطابق ثابت نہیں ہے. عورتوں کا قبرستان پردے میں جانا جائز ہے. نماز عشاء کی کل 17 رکعتیں, آپ کے نہیں صرف 9 رکعتیں. بڑے بڑے عالم کہتے ہیں پوری نماز پڑھنی چاہیے. پوری نماز یعنی 4 فرض, 2 سنت, 3 وتر, یہ تو کسی حال میں فوت نہ ہو. اللہ تعالیٰ موقع دے تو نماز عشاء سے پہلے 4 یا 2, اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے تو نماز عشاء کی 2 سنتوں کے بعد 2 نفلوں کے بجائے 4 نفل پڑھ لے, پھر 3 وتر پڑھ لے, یوں 17 رکعت بھی ہو جائے گی. بندش اور سحر کی کیا حیثیت ہے؟ جیسے کلاشن کوف اور بندوق کی حیثیت ہے. دوران تقریب میں کہ بچے یا بڑے کے گلے میں تعویذ نہیں ڈال سکتا, حالانکہ حضرت انور شاہ صاحب حضرت اشویتانو کی تعویذات کے بارے میں کتب موجود ہے, جس میں نقش کے نیچے واضح تعریف نہ پریشانی کے لیے. یہی انہی بزرگوں کی جو محقق اقوال ہے وہ یہی ہے کہ تعویذ سے لوگوں کو بچایا جائے. میں نے اس کا اشارہ کر لیا تھا کہ جیسے چھوٹے بچوں کو نہ پڑھنے کی وجہ سے ڈالنے کی صحابہ نے عمل کیا, شاید یہ بزرگ اس کی تقلید میں لوگوں سے مجبور ہے. آپ نے اعمال قرآنی کے شروع میں نہیں دیکھا, پوری بات تو جانتے نہیں. حکیم الامت لکھتے ہیں مجھے ان تعویذات سے تب ہی نفرت ہے, تو جائز کام سے بھی نفرت ہوتی ہے, لیکن لوگوں کے اصرار سے مجبور ہو کہ وہ شرک کا ارتکاب نہ کرے. بعض جائز دعائیں جو بزرگوں سے سنی ہیں وہ ان کے عمل کے لیے لکھ رہا ہوں. امام رازی رحمت اللہ علیہ نے تفسیر کبیر میں کہا ہے کہ گو تعویذ ورد وظیف ہے, یہ جائز ہے, لیکن اس قسم کے اعمال کے بجائے توکل علی اللہ پیدا کرنا یہ زیادہ ترقی اور توحید والی بات ہے. کسی مسلمان کے مرنے کے بعد 40واں بنانا جائز ہے؟ نہیں. کسی مسلمان کے بھی 40واں نہیں, یہ کیا مطلب ہوئی؟ کوئی کالے نیلے پیلے مسلمان نکال رہے ہو کیا؟ بعض لوگ سفر کے آخری 4 شنبہ کو روزہ عبادت کرتے, یہ بے بنیاد بات ہے. سفر میں بلائے نازل ہوتی, آفات, سب جھوٹی بات ہے. حدیث میں لا سفر, سفر کی ایسی کوئی حقیقت نہیں. خواب میں بارش ہوتے دیکھنا اگر گھنی ہے, جھاڑا ہے, کیچڑ ہے تو وہ ٹھیک نہیں ہے. حفاظت اور رد بلا کی کوشش کرو. اگر ہلکی ہے, ٹھنڈی ہوائیں ہیں, خوشگوار ماحول ہے تو رحمتوں کا نزول ہے. مسجد میں داخل ہونے کی دعا گیٹ کے اندر آتے پر یا پھر مسجد کے اندر نہیں, گیٹ کے وقت بھی پڑھ لے کیونکہ مسجد ہی کے حدود ہے. اور پھر جس جگہ مسجد نماز پھنگانا ہوتی ہے وہاں پہنچنے سے پہلے جب قدم رکھیں گے دایاں تو دعا پڑھ لے. شادی ختنہ منگنی پر لوگ بڑے بڑے لوڈ لگا کر گانا بجانا, کیا ان کی دعوت پر جانا یا کھانا کیسا ہے, ناجائز ہے. فسق کی مجلس میں جانا ہے, رافضی کے لفظ سیمانے صحابہ کو چھوڑنے والا. بدعتی کہتے ہیں کہ شب جمعہ کیا بدعت نہیں ہے؟ کوئی بھی نہیں کہتا ہے شب جمعہ بدعت ہے. کون کہتا ہے شب جمعہ؟ شب یکشنبہ, دوشنبہ, سہ شنبہ, کوئی رات بھی بدعت نہیں ہے. شب جمعہ کے بنے جمعہ کی رات, جمعہ کی رات کوئی مخصوص عمل, وہ بدعت ہے. غیر مقلد کہتے کہ ائمہ نے کہا تھا کہ اگر ہمارے بات قرآن و حدیث سے ٹکرا جائے تو پھینک دینا, کیا یہ ٹھیک ہے؟ اماموں نے اول تو یہ کہا نہیں, اور اگر کہا ہے تو یہ کون کہے گا کہ ان کی یہ بات قرآن و سنت کے خلاف ہے؟ ایسا کہنے والا تو پھر امام سے بڑا امام ہوگا. وہ انہوں نے ان شکر خوروں کو نہیں کہا تھا, وہ اپنے جیسے مجتہد کو کہا تھا.
کیا تمام کبائر گناہ سزا ایک جیسے ہے؟ نہیں، الگ الگ ہے. آنکھوں کے زنا سے کیا مراد ہے؟ گناہ اور شہوت کے ساتھ دیکھنا. ہاتھ اور پاؤں کا بھی یہی حکم ہے. بی بی عائشہ حضرت علی کے درمیان اختلافات کی وجہ کیا ہے؟ اجتہادی خطا جس پر دونوں کو اجر ملے گا. شراکت کے کاروبار میں اگر ایک شریک مال تجارت کا مالک ہو اور دوسرا شریک کاروبار سنبھالتا ہو تو مال تجارت پر زکات کس طرح ادا ہوگی؟ جو شخص جتنے حصے کا مالک ہے سال گزرنے کے بعد جب وہ نصاب کے مطابق ہو، قرض سے منہا ہو اور جس پونجی کا وہ مالک ہو، وہ بما نفے کے 2.5% کے حساب سے زکات نکالی جائے گی. حنفیہ کے ہاں تعین صورت کا کیا حکم کیا ہے؟ واجب ہے. والفاتحة لا تتعین رکنا عندنا. سجدے سے فارغ ہو کر تحیات یا اگلی رکعت کی قرات کے لیے کھڑے ہوتے وقت خیال یا وہم پیدا ہوا کہ ایک سجدہ کیا تھا، دوسرا سجدہ کر لے اور پھر سجدہ سہو کر لے. فصل فی السجدات عالمگیری جلد اول. نیشنل بینک تمام سرکاری ملازمین کو 1 سال 2 سال کی تنخواہیں ایڈوانس میں دیتا ہے، پھر کچھ کے ساتھ ماہوار تنخواہ سے کٹوتی کرتے اور 5 یا 6 سال میں آدھا ہو جاتا ہے. کیا سود کے زمرے میں آتا ہے؟ بینکوں کے معاملات سب سودی ہے. وہ جو اسلام کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں وہ بھی حقیقت میں سودی ہے، اس میں بھی حلت کی رتی نہیں ہے. ہمارے نزدیک قاعدہ اخیر میں تشاؤ سنت موقع ہے، تو کیا وہ یہ مرجوح کال ہے؟ پہلا قاعدہ بھی واجب اور تشہد پڑھنے بھی واجب، اور دوسرا قاعدہ فرض اور تشہد کرنا تک پڑھنا یہ واجب، یہ راجح قول ہے. اور دوسرے میں صاحب ہدایت سے بھول ہو گئی. ہمارے گھر کی ماسی نے میرے ناپاک کپڑے کو پاک کپڑوں کے ساتھ دھو کر 2 دفعہ نچوڑا اور اسے خوش کر دیا. اب اگر یہ کپڑے ناپاک ہو گئے تو ان تمام کپ�ڑوں کو اب کی بار 3 دفعہ دھونا اور نچوڑنا ضروری ہے. احمد بن حنبل کو خواب میں دیکھا، پتلا سطح سر پر ٹوپی رکھے ہوئے تھے. بزرگوں کے بارے میں آپ کو بدگمانی ہے. احمد موٹے تازے زوردار جسم کے تھے، ہم وقت سر پر پگڑی ہوتی تھی. جب معتصم کی طرف سے بغداد کے بازار میں ان کے کوڑے لگتے تھے تو معتصم نے جلاد کو کہا کہ پگڑی نہ اٹھائے ان سے، اس دوران بھی سر پر پگڑی پڑی تھی. تم اپنے اعتبار سے امام احمد کے لیے ایصال ثواب کر لو. خطبہ جمعہ کے دوران کسی کو منکر کام کو منع کرنا جائز ہے، خطیب کو اجازت ہے. کیا جب دوسری رکعت کے لیے سجدے سے قیام کی طرف کھڑے ہوں تو گھٹنے پر ہاتھ رکھ کر اٹھنا چاہیے یا بغیر گھٹنے کے؟ نہیں، گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کے. زمین پر سہارا لینے سے بہتر ہے کہ گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ کے کھڑے ہو. جماعت اسلامی نے فتویٰ دیا ہے کہ داڑھی کوئی شرعی حد نہیں، داڑھی کٹانا جائز ہے. قاضی حسین احمد کی داڑھی تو ٹھیک ٹھاک ہے، مودودی صاحب کی بھی بعد میں داڑھی رکھی گئی تھی. ایسی باتیں کسی کی بھی ہو ٹھیک نہیں. جماعت المسلمین، حزب اللہ، حزب التحریر کون لوگ ہیں؟ سب گمراہان ہیں، بے دین لوگ ہیں. عقد نکاح جب لوگوں کے اجتماع و پھر بھی شاہدین بالغین عاقلین کا متعین کرنا صرف وقتی کاروائی ہے، خانہ پوری جسے کہتے ہیں، فارم کا ایشو اس کا ادب ہے. مالک اور امام صاحب نے جو شوال کے 6 روزے بدعت فنون کی کتاب کا حوالہ دے دے، واہ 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 بھائی شاباش، کہاں پتہ نہیں کون سے غار سے نکلا ہے. احسن المقال فی تحقیق کی کراہیت سیام ست شوال موطا امام مالک صفحہ 256. اور امام ابو حنیفہ کے مذہب کی تمام کتابیں بھری پڑی ہیں، فتاوی عالمگیری بالخصوص کتاب الصوم. آج کل بعض عورتیں برادری وغیرہ کی وجہ سے یا بچوں کی تعداد میں اضافے کی وجہ سے حمل کو ضائع کرواتی ہے، حرام ناجائز گناہ کبیرہ، قتل نفس کی مرتکب ہوگی وہ. آغا خانیوں سے کاروبار کرنا، لین دین کسی بھی کافر کے ساتھ دنیاوی کاروبار جائز ہے، بہتر نہیں ہے. ابوبکر کا کیا مطلب ہے؟ اسلام کی طرف جلدی جانے والا. اللہ تعالیٰ نے ان کو مردوں میں پہلا نمبر عطا فرمایا ہے. ابوبکر نام رکھنا جائز ہے. دکان پر بیٹھے اکثر عورتیں آتی ہے اور وہ سودا سب لیتے ہوئے باتیں کرتی رہتی ہے، ان سے پردہ کس طرح کیا جائے؟ بھائی جس طرح آپ سے ممکن ہو کرو. نماز ہوتی ہے یا کہ نماز، اور اس کا کیا معنی ہے؟ یہ کوئی خاص بات نہیں، 150 کا ورنہ لفظ نماز بہتر ہے، نماز کی جگہ نماز.
خواتین اپنی بھویں تو نہیں نوچتی لیکن وہ بھووں کے بالوں کو بلیچ کر دیتی ہے جو کہ بالکل انسانی جلد کے رنگ کی ہو جاتی ہے. درست ہے خواتین کی زینت مقصود ہے, زینت سے متعلق یہ کام جائز. پیشاب کے قطروں اور جریان کا مرض نماز کے دوران پھر بھی مسئلہ ہو جاتا ہے. بہرحال ہر وقت کے لیے تازہ وضو کرے جائز ہے. مسائل اسلامی حکومت میں حدیث میں لے یعنی حدیث صحیح میں اور قرآن کے علاوہ اجماع قیاس کے ذریعے بیان فرما دے, مگر موجودہ حکومت جیسے حکومت مسائل فقہ کتاب میں نہیں ہے, آخر کیا وجہ ہے؟ تمام مسئلے موجود ہیں, تو اندھا ہے. شیعہ آدمی کے ساتھ شراکت جائز ہے, بہتر رہی ہے. مرچی اور کچھ اور چیزیں ہوتی ہیں جن سے نظر اتارتے ہیں, یہ تجربے کی بات ہے. میری سات بیٹیاں, ابھی حال ہی میں نے اپنی پہلی بیٹی کی شادی کی, لیکن 6-7 مہینے کے بعد میری بیٹی کو اور داماد کو اس کی ساس نے لڑ جھگڑ کر گھر سے نکال دیا. حد تو یہ کہ اس عورت نے صرف بہو بیٹے ہی کو نہیں بلکہ اپنے خاون کو یعنی میری بیٹی کے سسر کو بھی گھر سے نکال دیا. اب وہ سب لوگ میرے پاس رہ رہے ہیں. شاباش ہے آپ کو, میلا ٹیلا مبارک. آپ کی بچی اچھا خانہ خاندان کو لے کے آئی. اللہ تعالیٰ آپ کو ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی توفیق دے, اور وہ جو بوتنی اور ظالم عورت ہے خدا اس کو انسان بننے کی توفیق دے. مجتہد مفتی فقی ان سب حضرات کو غلطی پر بھی ایک نیک اجر ملے گا یا صرف مجتہد کو؟ تقریباً تمام لوگوں کو جو فقی اجتہاد, فقی فتویٰ اور فقی تمدن اور فقی تعمق رکھتے ہو. امید یہی ہے کہ مفتی صاحب کو بھی کوشش بسیار کے باوجود غلطی فتوے میں ہو جائے تو اللہ اس کو اجر دے گا. ایک قول مشہور ہے, قیامت کے دن اس وقت تک حساب کتاب شروع نہیں ہوگا جب تک یزید ابن معاویہ فاطمہ الزہرا کو راضی نہ کرے. یہ غلط ہے, پروپیگنڈے. باہر کے ممالک سے کچھ جوتے, جیکٹ یا پرس وغیرہ سور کے چمڑے کے بنے ہوئے نہ خریدے, رہنے دے اسے. جس کسی کے ذمے قضا نمازیں زیادہ ہوں تو فجر کی فرض نماز کے بعد سورج نکلنے سے 10-12 منٹ پہلے تک کچھ نمازیں ادا کر سکتا ہے. جس کسی کے ذمے قضا نمازیں زیادہ ہوں تو فجر کی فرض نماز کے بعد, دیکھو قضاء معلوم کا ہے, نامعلوم قضاء نہیں, قضاء معلوم, قبل الفجر بعد الفجر, وقت مکروہ کے علاوہ ہر وقت پڑھ سکتے ہیں. وتر کے بعد صلوات تہجد پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں پڑھ سکتے. وتر آخری نماز ہے. حافظے کے لیے کچھ وظائف بیان فرمائے امام الحسن مولانا انور شاہ امام ابو یوسف کے ایصال ثواب کے لیے مغرب کے بعد 2 رکعت نفل پڑھا کریں. اور شاہ انور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت پر لکھی ہوئی تقدس انور یا انوار انوری پڑھے. بچے کو دانت نکلنے میں تکلیف ہو رہی, وظیفہ دے دے, اللہ آسان فرمائے, ڈاکٹر سے مشورہ کر دے. میری 3 بیٹیاں ہیں, رشتے آتے ہیں مگر کوئی جواب نہیں آتا. نقشے کا جو رشتے صالح کا نقش ہے وہ لے لے اور اس کو پڑھے, اللہ آسانی کر دے گا. اولاد کے لیے دعا فرمائے. میں دعا کرتا ہوں. الحمدللہ رب العالمین, نستغفرک اللہم ونسالک السلام والعافیۃ. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وعلی کل شیء قدیر. رب اجعل لی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. خدایا ہم عاجزوں کی دعائیں قبول فرما, ہر طرح کی پریشانیاں دور فرما. اللہ جو مرادیں ہیں عطا فرما, ہر طرح مشکلات پریشانیوں سے نجات عطا فرما. اللہ عالم اسلام مسلمان ملک مسلمان شاعر دین کی حفاظت فرما, اغیار اور ان کے ناکار آثار پس فرما. جنہوں نے بیماروں کا ذکر کیا خدایا صحت و شفا دے. جو بے اولاد ہے صالح اولاد دے. جہاں اموات ہو چکی ہے ان کی بخشش فرمائے, پسمندگان کو صبر و اجر دے. جہاں جھگڑے اور شکر رنجیاں ہیں یا اللہ وہاں الفت اور محبت پیدا فرمائے. جہاں اولاد صالح درکار ہے اللہ ان کو حسب مراد صالح نیک اولاد نصیب فرما. جہاں رشتوں میں دقت ہے ان کو صالح خوشگوار پائیدار رشتے عطا فرما. صلی اللہ تعالیٰ